अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, आज तो सुबह ही से खबरों का अंबार है जो आपके साथ शेयर करनी है। चीज़ें बहुत ज़रूरी अपडेट्स हैं और आपको पता है कि दिन भी आज बड़ा यानी बहुत ही इम्पॉर्टेंट दिन है, आखिरी दिन है ये इंतखाबी मुहिम का, और हर कोई अपना आखिरी ज़ोर अब जो है वो लगा रहा है। लेकिन बहरहाल खबरें बड़ी इंटरेस्टिंग हैं। कुछ तो स्टिल अभी अदालत से जुड़ी हुई मामलात से जुड़ी हुई खबरें हैं। 9 मई का आज क्या हाल अहवाल रहा जो समाअत हुई अडयाला जेल के अंदर। आज बड़ी अहम मुलाकात हुई है इमरान खान साहब की जेल के अंदर वहदतुल मुस्लिमीन के सरबराह अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब से। क्या उसमें तय पाया है, उसके बाद ये भी बात करेंगे कि बुशरा बीबी साहिबा की तरफ से आज एक दरख्वास्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दायर की गई है। एक दरख्वास्त आज पीटीआई की तरफ से सुप्रीम कोर्ट में दायर की गई है। ये दरख्वास्तें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं। क्यों आज जो है शोएब अख्तर साहब वजह तनाज़ा या फिर अताब का शिकार हुए पड़े हैं, इसके ऊपर भी बात करते हैं। तो काफ़ी कुछ है जी आज के वीलॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर दें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। सबसे पहले जी ज़रा फटाफट अडयाला जेल और जो कोर्ट की खबरें हैं वो आप तक पहुंचा दूं। पहले तो जनाब आज बड़ा इंपॉर्टेंट केस था 9 मई का, जिसमें तकरीबन 498 मुल्जमान को बुलाया गया था। अडयाला जेल में समाअत होनी थी क्योंकि शाह महमूद कुरैशी और इमरान खान साहब भी वहीं पर मौजूद हैं और 9 मई के मुकदमात के बाकी तमाम नामजद मुल्जमान को भी वहीं पे बुला लिया गया था। और यहाँ पर आज जो समाअत हुई है उसमें फिलहाल कोई ज़्यादा कार्रवाई आगे नहीं बढ़ी और 13 फरवरी तक इसको अगली पेशी तक मुलतवी कर दिया गया है। फिलहाल कोई इतनी ज़्यादा इसमें बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ नहीं आई है। अब आ जाते हैं जी इस बात के ऊपर कि बुशरा बीबी साहिबा ने जो इम्पोर्टेंट एक आज पिटिशन फाइल की है, ये उन तमाम सहाफ़ियों के मुंह पर भी जन्नाटेदार थप्पड़ है जो बड़े ज़ोरों शोर से आकर ये प्रोपेगेंडा करने में मसरूफ़ थे कि बुशरा बीबी साहिबा ने कोई रियायत ली है और कोई उन्होंने डील की है और कोई वो मादा माफ गवाह बन गई हैं या कोई सबूत फ्राहम कर दिए हैं तहकीकाती एजेंसियों को, जिसकी बिना पर उन्हें बनीगाला में रखा जा रहा है बड़े आराम और सुकून के अंदर, जबकि बाकी जो पीटीआई की वर्कर खवातीन हैं उनको जो है वो जेलों में जलाया जा रहा है। तो वो उनका ये जो एक प्रोपेगेंडा था वो सारा उसी दिन भी वैसे तो ठुस हो गया था क्योंकि ये बात उसी वक्त सामने आ गई थी कि बुशरा बीबी या इमरान खान साहब की तरफ से ऐसी कोई दरख्वास्त नहीं की गई, उनके वकला की तरफ से भी नहीं की गई थी और ये खुद इंतज़ामिया का अपना फैसला था कि उन्हें बनीगाला में मुंतकिल करना है। अब उसका मकसद क्या यही था कि उसके बाद एक प्रोपेगेंडा किया जा सके? बज़ाहिर तो ऐसा ही लग रहा है क्योंकि जब आपने दरख्वास्त दी नहीं तो आपने किस बुनियाद के ऊपर इसको इस तरीके से इम्प्लीमेंट किया। बहरहाल बुशरा बीबी साहिबा ने एक स्टेप आगे बढ़ते हुए अगरचे उस दिन क्लियर भी कर दिया था कि उन्होंने ऐसी कोई दरख्वास्त नहीं की, वो स्टिल अडयाला जेल में रहना चाहती हैं, वर्बली भी कह दिया था साफियों से गुफ्तगू में। और अब उन्होंने बाकायदा लीगली इस सिलसिले में एक दरख्वास्त सलमान सफदर के तवसुत से दायर कर दी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में और उन्होंने उसमें इस्तदा की है कि ये जो बनीगाला को सब जेल करार देने का नोटिफिकेशन है इसको कलअदम करार दिया जाए। वो अडयाला जेल में रहना चाहती हैं और उसमें उन्होंने ये मेंशन किया बाकायदा कि जब पार्टी की बाकी खवातीन रह सकती हैं जेल में तो उन्हें अपने लिए कोई ऐसी सहूलत नहीं चाहिए और वो समझती हैं कि वैसे भी वो बनीगाला में महफूज नहीं है, अडयाला जेल में ही उन्हें मुंतकिल किया जाए। तो ये अब सारी सिचुएशन है। बहुत सारे लोग ये भी कयास आराई कर रहे हैं कि बनीगाला में बहुत से लोग इर्द गिर्द आते जाते हैं और कोशिश करते हैं उनसे मुलाकात करने की भी, और शायद वो किसी से इस वक्त मुलाकात करना नहीं चाहती हैं। वैसे भी सारा कंट्रोल भी बनीगाला का जो है वो फिर रियासत के आ गया है कंट्रोल में, तो इसलिए भी ये लोग चाहते नहीं है कि बनीगाला को सब जेल करार दिया जाए। तो बहरहाल अब हुआ ये है कि एक दरख्वास्त दायर कर दी गई है। लेट्स सी कि उस दरख्वास्त पे क्या फ़ैसला आता है। ये है जी बुशरा बीबी साहिबा की तरफ से एक डेयरिंग किस्म का अमल जो होना चाहिए था और बड़ा अच्छा किया कि उन्होंने ये किया और तमाम नाक़िदीन के मुँह बंद करने की कोशिश की। मेरा ख्याल है कम अज़ कम उनमें अगर थोड़ी बहुत ग्रेस हो तो वो सामने आएँ और आकर कहें कि हाँ भाई ये गलत खबर थी हमारी और हमने इसके ऊपर गलत प्रोपेगेंडा किया। लेकिन वो ऐसा कहेंगे नहीं, वो कहेंगे कि चूंकि इसके ऊपर इतनी तनकीद हुई इसलिए बुशरा बीबी साहिबा को मजबूरन ये दरख्वास्त देनी पड़ी। हालांकि अगर ऐसा होता तो पहले ही वो दरख्वास्त दे चुकी होती, तो उन्होंने तो पहले भी दरख्वास्त नहीं दी थी। तो अब आप जान लीजिए कि इनका असल एम क्या था। बहरहाल आगे बढ़ते हैं। सुप्रीम कोर्ट में एक बड़ी ज़बरदस्त दरख्वास्त दायर की है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने
اور بلے کا نشان جو واپس لیا گیا تھا انٹر پارٹی الیکشن کو کالعدم قرار دے کے سپریم کورٹ آف پاکستان کے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی طرف سے، جس پر بے تحاشا تنقید بھی ہوئی اور بڑی جائز تنقید ہوئی، اور اس کے بعد جس طرح سے پورا الیکشن انہوں نے جو ہے وہ چوری کروا دیا، پاکستان تحریک انصاف کا الیکشن، تو یہ اس میں جو انہوں نے گھناؤنا کردار ادا کیا ہے، اس کے بعد بہرحال ظاہر ہے فیصلہ تو فیصلہ ہی ہے، بھلے کسی کو جتنا بھی پتا ہو کہ یہ کیوں ہوا اور کیسے ہوا۔ اب اس فیصلے کے خلاف پاکستان تحریک انصاف نے ایک نظر ثانی اپیل دائر کی ہے، اور یہ نظر ثانی اپیل انہوں نے سپریم کورٹ میں دائر کرتے ہوئے یہ استدعا کی ہے کہ جو ان کا انٹرا پارٹی الیکشن ہوا تھا وہ درست ہوا تھا اور اس کو بحال رکھا جائے۔ سپریم کورٹ نے تجاوز کرتے ہوئے اس الیکشن کو کالعدم قرار دیا ہے، اور اس سے جو انسانی بنیادی حقوق ہیں ان کی بھی خلاف ورزی ہوئی ہے۔ تو اب یہ امپورٹنٹ جو پٹیشن ہے یہ کر دی گئی ہے، اب دیکھتے ہیں اس کو کب فکس کیا جاتا ہے سماعت کے لیے۔ لیکن یہ کرنے کا مقصد کیا، آپ یقیناً سوچ رہے ہوں گے کہ اگر بلہ اب اس وقت مل بھی جائے تو اس سے کیا حاصل، الیکشن میں تو پاکستان تحریک انصاف کو بغیر بلے کے ہی جانا پڑ رہا ہے، تو اس سے حاصل ابھی کچھ نہیں ہے، لیکن اس سے کوشش انہوں نے ایک ضرور یہ کی ہے کہ جو بعد کی سچویشن ہے الیکشن کے بعد کی، کم از کم اگر اس پٹیشن کے تھرو یہ کہا جاتا ہے کہ جی انٹرا پارٹی الیکشن درست تھے، تو اس سے دو مقاصد حاصل ہوں گے۔ پہلا مقصد تو یہ ہوگا کہ یہ طے ہو جائے گا کہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ زیادتی کی گئی، یعنی ویسے بھی سب کو نظر آ رہا ہے لیکن لیگلی بھی ریکارڈ پہ آ جائے گا کہ سپریم کورٹ نے غلط فیصلہ کیا اور پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ زیادتی کر کے پورا مینڈیٹ چوری کیا گیا، تو اس پورے الیکشن کی ایک کریڈیبلٹی جو ہے وہ آٹومیٹکلی کویسچن بھی ہو جائے گی اور ریکارڈ کے اوپر کویسچن ہو جائے گی، پہلی چیز۔ دوسرا جو اس سے فائدہ حاصل ہوگا وہ یہ کہ اگر یہ پارٹی بطور یعنی پارٹی ایک قومی اسمبلی میں موجود پھر ہوتی رہی، اور یعنی اس کا رزلٹ تب تک آ جائے اگر کہ جب الیکشن کے بعد 3 دن ہوتے ہیں آزاد اراکین کے پاس، تو اگر یہ الیکشن کا رزلٹ جو ہے اس کے آنے کے بعد سے پہلے یعنی اگلے 3 دنوں کے اندر، اگلے 3-4 دنوں کے اندر اس کا فیصلہ آ جاتا ہے، تو اس کا فائدہ یہ بھی ہوگا کہ پھر پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے بطور جماعت ہی قومی اسمبلی میں موجود ہوگی، اس کو ریزرو سیٹس بھی مل جائیں گی، اور پھر ان کے جو لوگ ہیں وہ پارٹی پالیسی کے پابند بھی ہوں گے وزیر اعظم کے انتخاب کے لیے، سمجھ رہے ہیں؟ تو یہ دو انہوں نے چیزوں کی بنیاد کے اوپر یہ پٹیشن دائر کی ہے، لیکن یہ تبھی ممکن ہوگا اگر فیصلہ پہلا والا کالعدم قرار دیا جاتا ہے، جس کے امکانات ہو بھی سکتے ہیں نہیں بھی ہو سکتے، دونوں صورتیں ہو سکتی ہیں۔ اس لیے میں کہہ رہی ہوں کہ ہو سکتا ہے یہ سوچا جائے کہ جو گند پڑ گیا ہے، جتنی ایک اس کے اوپر ڈرٹ پڑ گئی ہے سپریم کورٹ کے اوپر اس پورے تنقید سے جو اس فیصلے کے خلاف ہوئی، اور خود جو اندر سے بہت سارے ججز ہیں وہ بھی اس فیصلے کے خلاف نظر آتے ہیں، چاہے وہ جسٹس منصور علی شاہ ہوں، اطہر من اللہ صاحب ہوں، اور بھی بہت سارے ججز جو ہیں، منیب اختر صاحب ہوں گے، عائشہ ملک صاحبہ ہوں گی، بہت سارے لوگ ہوں گے، میرا خیال ہے وہی جو آپ کو نظر آتا ہے کہ اس طرح سے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے ساتھ الائن نہیں ہیں، تو وہ اس فیصلے سے متفق شاید نہ ہوں، تو اگر ان ججز کے اوپر ایک مشتمل بینچ بنتا ہے تو اس بات کا کبھی امکان ہے کہ یہ فیصلہ پی ٹی آئی کے حق میں ہو سکتا ہے، اور یہ بینچ اگر ظاہر ہے کچھ ایسا بنا جس میں پی ٹی آئی کو اتنا زیادہ مارجن نہ ملے جیتنے کا یا پٹیشن جیتنے کا، یعنی آپ کو پتہ ہے پھر بینچ والے معاملات تو پھر اپنی جگہ امپورٹنٹ ہیں، تو پھر اس صورت میں شاید اس کا نہ کرے، لیکن بہرحال اگر فیصلہ خلاف بھی آیا تو پی ٹی آئی تو اس کے لیے بھی تیار ہے، اگر حق میں آیا تو پی ٹی آئی کو اس کا فائدہ ہوگا۔ اب میں اس بات پہ آ جاتی ہوں کہ اگر یہ فیصلہ خلاف بھی آئے تو پی ٹی آئی نے کون سی ایسی حکمت عملی بنا رکھی ہے، تو پاکستان تحریک انصاف سائملٹینیسلی ایک دو پلان ساتھ لے کے چل رہی ہوتی ہے، ایک طرف انہوں نے جہاں بلے کے نشان کے لیے یہ دوبارہ سے پٹیشن دائر کی ہے، تو وہیں دوسری طرف آج بہت امپورٹنٹ ملاقات ہوئی ہے عمران خان صاحب کی وحدت المسلمین کے سربراہ علامہ جو ناصر عباس صاحب سے، اور انہوں نے اس ملاقات میں بڑے بلکہ اسپیشل کورٹ سے پرمیشن لے کے یہ ملاقات کروائی ہے اپنی، اور خیر اس ملاقات میں عمران خان صاحب کی جو سیاسی امور ہیں ان کے حوالے سے گفتگو ہوئی ہے، اور علامہ صاحب پہلے بھی عمران خان صاحب کے اتحادی تھے، اور اس وقت بھی بہت سارے لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ جب انہوں نے پی ٹی آئی نظریاتی کے ساتھ الحاق کرنے کا اعلان کیا تھا تو اس وقت بھی عمران خان صاحب سرپرائزڈ تھے اس ڈیسیجن سے، کیونکہ ان کی یہ چوائس نہیں تھی، انہوں نے یہی کہا تھا کہ آپ ان کے ساتھ علامہ صاحب کے ساتھ یا پھر شیرانی صاحب کے ساتھ جو ہے وہ الحاق کر سکتے ہیں۔ علامہ صاحب تھرو آؤٹ جتنی یہ 2 سال کی ایک موومنٹ چلتی رہی ہے پی ٹی آئی کی طرف سے، وہ اس موقع کے اوپر پی ٹی آئی کا ساتھ ہی نبھاتے رہے ہمیشہ، اور ایک یعنی آپ کہہ سکتے ہیں کہ جو مورل سپورٹ ہے وہ ان کے ساتھ رہی ہے،
تو اب فی الحال یہ خبر کوئی انہوں نے آ کے اناؤنس تو نہیں کی ہے. انہوں نے جو آ کے میڈیا ٹاک کی اس میں تو انہوں نے جنیرک باتیں ہی کی ہیں کہ جو عمران خان صاحب ہیں وہ آزادی کے لیے کھڑے ہیں اور بالکل بڑا زیادتی ہوئی ہے, ظلم ہوا ہے ان کے ساتھ بھی اور پی ٹی آئی کے ساتھ بھی اور پاکستانی عوام کے ساتھ بھی, اور اب 8 فروری کا الیکشن بڑا امپورٹنٹ ہے اور اس میں سب لوگ باہر نکلیں اور اپنا کردار ادا کریں اور عمران خان صاحب حوصلے میں ہیں. تو یہ انہوں نے ساری باتیں باہر آ کر کی ہیں میڈیا ٹاک میں. لیکن میرا اپنا ایک انالیسس اس کے اوپر یہ ہے کہ عمران خان صاحب اور علامہ صاحب کی جو آج کی ملاقات تھی وہ صرف حال احوال پوچھنے کے لیے نہیں تھی, وہ ملاقات اگلے الیکشن یعنی آگے جو پرسوں الیکشن ہے اس کے بعد کی چیزیں فائنلائز کرنے کے لیے تھی. کبھی امکان اس بات کا ہے کہ عمران خان صاحب نے حکم دینا ہے اپنے تمام تر وہ اراکین جو کہ جیت کر آئیں گے پی ٹی آئی کی ٹکٹ کے اوپر کہ وہ علامہ صاحب کی جو جماعت ہے مجلس وحدت المسلمین MWM اس میں شامل ہونے کا اعلان کریں, کیونکہ آزاد جو اراکین جیتتے ہیں ان کے پاس 3 دن کا وقت ہوتا ہے الیکشن کے بعد کہ وہ کسی بھی جماعت میں شمولیت اختیار کر سکتے ہیں. تو بجائے اس کے کہ انہیں مار دھاڑ کے کسی بھی جماعت میں زبردستی کبھی PMLN میں یا استحکام میں یا پیپلز پارٹی میں شامل کرایا جائے, کوشش یہ ہے کہ آلریڈی ایک پلیٹ فارم پہلے سے طے شدہ ہو کہ یہاں پر سب نے جانا ہے اور وہ فوری طور پر اس میں شمولیت کا اعلان کر دیں. اس سے کیا ہوگا کہ وہ سارے ایک پارٹی کے طور پر, چلیے PTI نہ صحیح MWM صحیح, لیکن ایک پارٹی کے طور کے اوپر وہ اپنے آپ کو قومی اسمبلی میں ریپرزینٹ بھی کر سکیں گے اور پھر وہ پارٹی پالیسی کے پابند بھی ہوں گے. تو یعنی وہ جو ایک کلیکٹیو قسم کا تاثر دینا چاہتے ہیں عمران خان صاحب آزاد کے بجائے, وہ اس کو حاصل کیا جائے گا اور اسی کی بنیاد کے اوپر پھر مخصوص نشستیں بھی کلیم کر دی جائیں گی. تو یہ ایک B پلان بھی ہے اور ساتھ میں A پلان بھی ہے, دونوں پلانز موجود ہیں اور میرا خیال ہے کہ یہ کافی حد تک ان کا اچھا پلان بھی ہے کہ اس کو اب ڈسٹروائے کرنے میں بھی دیکھنا پڑے گا کہ کیا کیا جاتا ہے, کیونکہ علامہ صاحب کافی ڈٹرمنٹ بھی ہیں اور وہ جلدی سے پیچھے ہٹنے والے نہیں ہیں. تو کوشش تو ہوگی کہ ان کے اوپر بھی دباؤ ڈالا جائے اور انہیں یہ عمران خان صاحب کو یہ سہولت دینے سے روکا جائے. لیکن یہ جو نظریاتی اور مذہبی جماعتیں ہیں ان کے جو ورکرز ہوتے ہیں یہ بھی بڑے کمیٹڈ ہوتے ہیں اور ان لوگوں کا جو ظاہر ہے لیڈرشپ ہے اس کو بھی کہیں نہ کہیں پھر اپنی بات کا پاس رکھنا پڑتا ہے. آپ کو یاد ہوگا جو طاہر القادری صاحب کا بھی دھرنا تھا عمران خان صاحب سمیت, تو PTI کے بہت سے لوگ بعد میں دھرنے سے ادھر ادھر ہو گئے تھے, لیکن طاہر القادری صاحب کے جو ورکر تھے وہ چونکہ نظریاتی اور کمیٹڈ ورکر ہوتے ہیں تو وہ وہیں پہ جڑے رہے ان کے ساتھ. اسی طرح جماعت اسلامی کے دھرنوں میں بھی یہی چیز دیکھنے میں آتی ہے, JUIF کے دھرنوں میں بھی یہی چیز دیکھنے میں آتی ہے. تو یہ جو ریلیجیس جماعتیں ہیں ان کے جو ورکرز ہوتے ہیں ان کا جو ایک کمٹمنٹ کا لیول ہوتا ہے وہ تھوڑا ڈیفرنٹ ہی ہوتا ہے. تو اگر ان کے اوپر کوئی خدا نخواستہ مشکل ٹائم بھی آتا ہے تو کہا جا سکتا ہے کہ یہ شاید اس کو بیئر کر پائیں اور خان صاحب کے ساتھ جڑے رہیں, ان کے ساتھ اتحاد اپنا قائم رکھیں. تو لیٹس سی اس کے بعد کیا ہوتا ہے. ابھی تو خیر آفیشیل اناؤنسمنٹ نہیں ہوئی ہے, لیکن یہ میری اپنی ایک اسیسمنٹ بھی ہے جو میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں. آگے آپ کو بتا دوں جناب کہ آج ایک اور کام کیا گیا ہے کہ PTI کے جو ایک ہیلپ لائن بنائی گئی تھی ان کی طرف سے 05161333331 یہ نمبر بھی طے کیا گیا تھا. اسلام آباد میں ایک پورا مانیٹرنگ سیل بنایا گیا ہے, لیکن انہوں نے اس ہیلپ لائن کو بھی بلاک کر دیا ہے. اگین وہی ٹیکٹکس ہیں کہ ہتھ کنڈے ہیں کہ کسی طرح بھی جو امیدوار ہے وہ اپنا میسج جو ہے وہ کسی طرح بھی ووٹر تک نہ پہنچائے اور ووٹر اپنے امیدوار کو یا اس کے انتخابی نشان کو جان نہ پائے, تو وہ کنفیوژن برقرار رہے, اسی لیے یہ ہیلپ لائن بھی بند کی گئی ہے. اور اس کے علاوہ مزید اگر میں آپ کو بتاؤں تو جو ایک اوور آل سچویشن ہے کہ مایوسی بھلائی جائے اور یہ وہ, اس میں انہوں نے ایک کام اور کیا جو آج پورے آپ یعنی مختلف اخبارات دیکھ لیں تو آپ کو پتہ چل جائے گا. انہوں نے تو ابھی الیکشن ہوا نہیں, ابھی ووٹنگ ہوئی نہیں, لیکن انہوں نے پہلے ہی نواز شریف کو وزیر اعظم بنا دیا ہے. مطلب اتنا آج شیمفل تھا یہ دیکھنا کہ تمام اخبارات میں ایک جیسا اشتہار PMLN کا چلا ہے. چلیے اشتہار آپ نے چھاپ دیا, پہلے بھی چھاپے تھے, لیکن آپ نے ہیڈ لائنز تک فروخت کر دی ہیں. اب ہمارے ٹی وی چینلز کا اور ہمارے اخبارات کا یہ حال ہو گیا ہے کہ صرف ایڈز یا وہاں تک بات نہیں رہی کہ اشتہارات کے لیے جو ایک مخصوص آپ کا کوٹا ہے چلو جی آپ نے وہ کر لیا, بلکہ اب آپ خبریں بھی ان کی مرضی کے مطابق اشتہار کی طرح چلا رہے ہیں. جو ہیڈ لائن آج لگی ہوئی ہے وزیر اعظم نواز شریف کی لگی ہوئی ہے, تو اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ یہ وزیر اعظم بنا بھی چکے ہیں اپنے طور پر. تو میں ان لوگوں سے ضرور یہ سوال کروں گی کہ جو سوال ہمیشہ کرتے تھے کہ جی عمران خان کی مقبولیت تو صرف سوشل میڈیا پر ہے اور سوشل میڈیا پر تو وہ لوگ روز رات کو عمران خان کو وزیر اعظم بنا کے سوتے ہیں, تو پھر کیا سمجھا جائے کہ نواز شریف صاحب کی بھی جو مقبولیت ہے وہ صرف اخبارات اور میڈیا تک ہی ہے میرے خیال سے, کیونکہ وہاں پر بھی ہر روز ان کو وزیر اعظم بنا دیا جاتا ہے, ہیڈ لائنز بھی چھپ جاتی ہیں, ٹی وی چینلز بھی یہی سرویز دکھانے میں بیچارے
बेचारे मजबूर हैं कि जी नवाज शरीफ साहब जो हैं वो किस तरह से लीड कर रहे हैं या बनने जा रहे हैं वज़ीर आज़म। तो ये तासुर जो है वो पहले से बनाने का मकसद अगेन वही है कि जो पीटीआई का वोटर है उसको मायूस किया जाए, पीएमएलएन को ऑलरेडी ये तय करके दिखा दिया जाए कि भाई यही है और इसको एक्सेप्ट कर लो। तो ये और उसके साथ ज़ाहिर है इसमें जो सहाफ़त ने गंद घोला है और जो इन्होंने अपना मयार गिराया है उसके तो फिर क्या ही कहने। आखिर में जनाब मैं आपको बता दूं कि उर्दू न्यूज़ ने जो सर्वे किया है उसमें इन्होंने बताया है कि जनाब अगर मकबूलियत वाइज बात की जाए, वैसे तो इसको भी मैं समझती हूँ इन्होंने थोड़ा अंडर एस्टिमेट किया, लेकिन बहरहाल मकबूलियत वाइज अगर बात की जाए तो 33% पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मकबूलियत है, जो कि सबसे ज़्यादा है। पीएमएलएन की मकबूलियत 23% है, उससे 10% कम है। और तीसरे नंबर पर जमात इस्लामी की 21% मकबूलियत है। तो ये भी मुझे थोड़ा सा डाउटफुल ही लगता है, जमात इस्लामी की इतनी मकबूलियत मेरा नहीं ख्याल है कि ऑन ग्राउंड हो। बहरहाल जो उनका सर्वे है उसके मुताबिक ये मकबूलियत का लेवल है ऑन ग्राउंड लोगों का, लेकिन साथ ही साथ वो ये खुद भी कह रहे हैं कि लेकिन नवाज शरीफ ही वज़ीर आज़म बनेंगे। यानी आपको मालूम है कि जी मकबूल कौन सी जमात है, कौन सा लीडर है, लेकिन अवाम की तो चूंकि सुननी कोई नहीं, अवाम का तो कोई स्टेक ही नहीं है इस सिस्टम में। अवाम तो सिर्फ भेड़ बकरियां जिनके ऊपर नया वज़ीर आज़म मुसल्लत कर दिया जाएगा। तो इसलिए अब आपको ये बता दिया गया कि मकबूलियत तो ज़्यादा पीटीआई की है, लेकिन वज़ीर आज़म नवाज शरीफ बनेंगे, ठीक है ना। तो अब आप इस चीज़ को ज़रा देखते जाएं और सर धुनते जाएं कि क्या हमारे मुल्क का हाल है। लेकिन इसमें एक जो टेक्निकल रीज़न है वो ये भी है कि बाज़ औक़ात आपकी नशिस्तें ज़्यादा होती हैं लेकिन आपका वोट कम होता है, और इस वजह से भी फिर यानी सीटें आपने ज़्यादा जीत ली होती हैं, लेकिन ओवरऑल अगर आप वोट काउंट करें तमाम नशिस्तों का कुल मिला के तो शायद वो आपका कम होता है। जैसे कि 2002 के इंतखाबात में अगर वोट काउंट किया जाए तो ज़्यादा पीपल्स पार्टी ने वोट हासिल किया था पूरे पाकिस्तान से, लेकिन उनकी नशिस्तें 81 थीं। जबकि दूसरी तरफ काफ लीग ने कम वोट हासिल किए थे पूरे पाकिस्तान से, लेकिन उनकी नशिस्तें 118 थी। तो फिर इस तरह काफ लीग अपनी हुकूमत बनाने में कामयाब हुई थी। तो ये 2002 के इंतखाबात की मैं आपको मिसाल दे रही हूँ। लेकिन इसके बाद भी कई दफ़ा ऐसा होता है कि वोट काउंट जो है वो मैटर कर रहा होता है कि जो लोगों ने सब ने वोट डाले तमाम मजमूई तौर पर हलकों में, उसमें कितने ज़्यादा वोट हासिल किए। तो ज़ाहिर है इसमें फिर वो जो मुख्तलिफ जगहों पर यानी शहरों में अगर ज़्यादा वोट कास्ट हुआ है, देहात में दूर दराज इलाकों में कम परसेंटेज रही, तो वो सब चीज़ें मैटर कर रही होती हैं, लेकिन वहाँ की नशिस्त तो उसी हिसाब से ही काउंट की जाएगी जितना वोट डला होगा। तो इसलिए नशिस्तें बाज़ औक़ात ज़्यादा हो जाती हैं लेकिन वोट कम हो जाते हैं। अब मैं लास्ट में आपको बता दूं कि शोएब अख्तर साहब की क्लास क्यों चल रही है जनाब सोशल मीडिया के ऊपर। शोएब अख्तर साहब स्टार क्रिकेटर हैं जनाब, उनका एक क्लिप वायरल हुआ है। आजकल वो सोशल मीडिया पर अपना शो कर रहे हैं, शोएब अख्तर शो, और इस शो के अंदर उन्होंने एक कॉमेडियन है मुस्तफ़ा चौधरी साहब, जो कि काफ़ी ज़्यादा पीटीआई के नाकिद किस्म के कॉमेडियन हैं। हर एक को हक है कि पीटीआई को तनकीद करे, इसमें कोई ऐसी बात नहीं है कि कोई नहीं कर सकता, लेकिन अक्सर मैंने उनके जो मुख्तलिफ मैसेजेस देखे हैं या पोस्ट देखी हैं वो बहुत बिलो द बेल्ट बात करते हैं मुस्तफ़ा चौधरी, और बहुत घटिया किस्म की उनके अल्फाज का चुनाव हमेशा रहा है। गालम गलोच भी करते हैं और उसमें मिजाक का एलिमेंट डाल के उसको मज़ीद प्रागंदा ही करते हैं। तो बहरहाल मुस्तफ़ा चौधरी जो थे वो मौजूद थे शोएब अख्तर साहब के शो पर, और वहाँ पर इसी तरह से किसी बात के ऊपर बात हो रही थी और उन्होंने उसमें बड़ी अजीब व गरीब गलीज़ किस्म की गुफ्तगू की कि जी ये जो पीटीआई के फॉलोअर्स हैं उनको यूथिया कहा जाता है और एक गाली से मंसूब है। और इसी तरह मैंने उनके लिए एक और उन्होंने एक गाली नुमा जो है वो वर्ड जो इमरान खान के नाम के साथ ऐड करके उन्होंने किया। अब मेरा दिल नहीं चाह रहा मैं वर्ड बोलूं। तो बहरहाल उन्होंने कहा कि जी ये भी मैंने उस पर जो था इस तरह से मैंने उसको ड्राइव किया, यानी मैंने इस तरह से उसको माखूज़ किया। तो उसके ऊपर वो भी बड़े दांत निकाल के हंस रहे थे कि जैसे बड़ा कोई कारनामा किया है। और उसके बाद फिर शोएब अख्तर जो कि इसको होस्ट कर रहे थे, बजाय इसके कि उन्हें चाहिए था कि इसके ऊपर उनकी सरजनिश करते कि भैया आप तनकीद भले करें, आपको अगर पीटीआई नहीं पसंद या उनके फॉलोअर्स को अगर आप कोई नहीं समझदार समझते तो वो एक अलग बात है, लेकिन गालम गलोच और गालियों से मुश्तबा अल्फाज से उनको तशबीह देना ये किसी तौर पर डिसेंट नहीं है। और अगर आपके सामने ये बात हो रही है, आप एक मारूफ हस्ती हैं, शख्सियत हैं, तो आपके फॉलोअर्स हैं, तो आप इस बात को सोचें कि यार ये गलत चीज़ है और इसको नहीं इस तरह से कहना चाहिए। आप उन्हें रोकें या मना करें या उनकी सरजनिश करें। मैं तो हालांकि शोएब अख्तर की तरह इतनी बड़ी कोई स्टार नहीं हूँ, लेकिन
میں تو کبھی اپنے شو پہ ہی کسی کو الاؤ نہیں کر سکتی کہ کوئی گالم گلوچ کرے یا ایون گالیوں سے ملتی جلتی کوئی الفاظ بھی کسی بھی پارٹی کے لیے، چاہے پی ایم ایل این ہو یا پیپلز پارٹی ہو یا پی ٹی آئی ہو، کسی کے لیے بھی استعمال کرے. اور اگر کوئی میرے شو پہ بلو دا بیلٹ بات کرنے کی کوشش کرتا ہے تو میں اس کو فوری روکتی ہوں کہ بھائی آپ اس طرح کی گفتگو نہیں کر سکتے میرے شو پر. لیکن حیرت انگیز طور پر شعیب اختر صاحب جو ہیں اس کے اوپر نہ صرف یہ کہ یعنی انہیں روکا نہیں بلکہ الٹا دانت نکال کر مزید ہنسنے لگے اور ان کی بات کا ساتھ دینے لگے. تو یہ بہت ان کی طرف سے قابل تنقید بات تھی. میں سمجھتی ہوں کہ ان کے اوپر جو تنقید ہو رہی ہے بالکل درست ہو رہی ہے اور شعیب اختر صاحب کو بالکل اس طرح نہیں کرنا چاہیے تھا. آپ کا اختلاف ہو سکتا ہے کسی سے، آپ ناپسند کر سکتے ہیں کسی کو، لیکن اس طرح کی تضحیک آمیز گفتگو نہیں کرنی چاہیے، اسپیشلی جب آپ خود ایک معروف سٹار ہوں اور آپ کی کہی ہوئی بات آپ کو لوگ دیکھتے سنتے ہیں تو اس طرح کی غیر ذمہ دارانہ حرکت شعیب اختر سے ایکسپیکٹ نہیں کی جاتی. لیکن بہرحال انہوں نے کی اور اس کے اوپر اب مداح کافی ناراض بھی ہیں. اور پھر آپ کو پتہ ہی ہے پھر پی ٹی آئی والے بھی پیچھے تو رہتے نہیں ہیں اور اب انہوں نے بھی سوشل میڈیا پر خوب بینڈ بجائی ہوئی ہے شعیب اختر کی اور اب وہ بیچارے بھوکت رہے ہیں. اس سے جڑی ایک بڑی امپورٹنٹ خبر ہے پی سی بی سے معاملات سے بھی جڑی، وہ اگلے آپ کو ویلاگ میں شیئر کرتی ہوں. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.